مانو او کلام ہے بڑا پسند کچھ شادیاں آج کل ہو گیا نہیں اے بھی شادی نہیں پہنسا جائے ایک شادی ہوئی 1400 سال پہلے مانو یاد ہے میں ٹیکسلا اے پڑیا ایک کلام اس دن نوری بھائی بھی مہندی سی اینا مانو پیس پڑیا ہوتا ہے ٹیکسلا انہاں کہ جاؤ جسی میں خود پڑھو جو مفتی ریف کریش صاحب نے سنیا میں کہا نوری صاحب میری تہیں گے تھے مہندی پوری ہوگی ماشاءاللہ ایک شیر میں نے نوری بھائی پڑھے دو دو شیر میاں صاحب پانچ سات منٹ حاضری مکمل ہے ہاں ہاں دلہن ویلا جواب دولا ویلا جواب او دلہن دا نام زارا دولا ابو تراب دلہن ویلا جواب دولا ویلا جواب او دلہن دا نام زارا دولا قیامت تک میرے بزرگوں کا قیدہ قیامت تک رہے گا ہر خطا سے پاک ہے ہاتھ چکے گانے حسین کی امی حسنین کی امی کمال بھائی میرے نبی دی بیٹی تطہیر دی کلیے میرے نبی دی بیٹی تطہیر دی کلیے ہر سنی کا چہرہ گلاب کی طرح کھلنے لگا بات کرنے لگا ہوں میرے نبی بیٹی تطہیر دی کلیے میرے نبی دی بیٹی تطہیر دی کلیے یعنی کہ اس کلے نو مل گیا گلابے دلہن دا نام زہرا تولا علی نوابے سمجھو لیا دی شادی تے کر دے دنیا والے سمجھو لیا دی شادی تے کر دے دنیا والے خود کی تا انتہاب سب جوڑے آدھی شاشی تاکر دے دنیا والے سب جوڑے آدھی شاشی تاکر دے دنیا والے اور اس جوڑے دا خدا نے خود کی تا انتہاب یا جانے حسین دانا زہرا علی دشاد حاکم تو کرم نا دی علی بھائی ساڑھے آخری دو شیر تھے آخری دو شیر سے رکھے ہونا ایک مقابلہ محبت دا اچھے محبت دا مقابلہ یہ شیر دینا میں دینا بکھنے کی دی اچھو زبان چلو جی اچھا جی میں اس میں دینا شکر شادی ہو مفتی صاحب شاہ اللہ ہماری بارکاری کو
آخر میں مولا کا ذکر اور اپنا اپنی آدمی مکمل کر رہے ہیں یہ مفتی صاحب سے اللہ کا بڑا فن ہے کیا